مسجد حاصل نہیں کی جا سکتی. اقبال کہہ رہے پوری روح زمین پر اسلام کا جھنڈا ہونا چاہیے. اسلام جب سرزمین حجاز سے نکلا تو سکڑنے کے لیے نہیں نکلا, پھیلنے کے لیے نکلا. مصطفیٰ کریم کے دور میں 11 لاکھ مربع میل, صدیق اکبر کے دور میں 18 لاکھ مربع میل, فاروق اعظم کے دور میں 22 لاکھ مربع میل, خلفائے راشدہ کے دور میں امیر معاویہ تک 64 لاکھ مربع میل تک حکمرانی چلی گئی. صومالیہ, ساؤتھ افریقہ, کہاں کہاں, سینٹرل ایشیا. اور اسلام کے نام پہ بنے اس ملک نے, جب یہ اسلام کے نام پہ بنا تو ہمارا اپنا جگر ہم سے جدا ہوا, بنگال ہم سے جدا ہوا, کشمیر ہم 70 سال ہوئے ہیں. یہ روڈ پہ کھڑے ہونے سے کشمیر آزاد نہیں ہوگا. یہ بیان دینا کہ ہم ساتھ کھڑے ہیں وہ کھڑا ہونا ایسا ہے جس بندے نے کہا تھا وہ بھی مر گیا اندر. کھڑے ہونے سے نہیں ہوگا. اقبال کیا کہتے ہیں, فرماتے علامہ از گردش نوح آسمان مسجد مومن بدیگر بدست دیگر سخت کوشش. آپ کو اٹھنا ہے, ہر فرد کو اٹھنا ہے, ہر فرد کو نکل کر باوریہ رحمت کے مشن کا ساتھ دینا ہے. اپنا تن من دھن آرام سب سکون قربان کرو گے سخت کوشش, سخت کوشش کرو گے. بندہ پاکی زکیش جو بندہ ہوگا نا, ایسے نہیں نا فرماتے کہ سب کچھ ہے ہمارے پاس, ایٹم بم ہے چلانے کے لیے پاکیزہ کیش ہونا چاہیے. سخت کوشش بندہ پاکیزہ کیش تا بغیرت مسجد مولا خیش. مبارک ہو آپ کو لبیک والو. یہ ملین نہیں, یہ بلین, یہ ٹریلین مارچ ہے. اگر انصاف کی نگاہ سے یہ میڈیا والے دیکھیں تو دکھا دیں لوگوں کو. آپ کو مبارک ہو جو الجزیرہ نے فوٹیج چلایا ہے, حماس کے جو سربراہ ہے وہ آپ سے خطاب کرنا چاہتے ہیں. لبے کے نعرے لگاتے اسماعیل حامی کو آج لائے ختم نبوت. ہم تن گوش ہو کر حماس کے اس مجاہد کی للکار سنے جو آپ سے خطاب کریں گے. آپ نے اٹھنا ہے, آپ نے اٹھو گے, بابا جی کے مشن کو لے کے چلو گے. سارا سکون پیچھے چھوڑ کر دین کو تخت میں لانے کے لیے ابھی 2 قدم باقی ہے, ابھی 2 قدم ہے انشاءاللہ. یہ آپ کے راستے, یہ طوفان ہے, اس کو کوئی روک نہیں سکتا. چلا دیجئے بھائی. بسم الله الرحمن الرحيم, الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الإخوة والأخوات, أيها المحتشدون في هذا الموقف المهيب من أرض فلسطين المباركة, من بيت المقدس وأكنافه, من أرض مستقبل بلا صهاينة, بلا احتلال, بلا كيان مغتصب. هي اليوم مع المقاومة, هي اليوم مع ثوابت هذه الأمة على أرضنا المباركة. تحية لكم, والقدس موعدنا إن شاء الله في ظلال النصر العظيم. ويسألونك متى هو, قل عسى أن يكون قريبا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله.